अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सारे पैटर्न्स, उर्दू के जितने भी क्रिएटिव राइटिंग्स हैं या तशरीह हैं या जो भी हैं, हम सब चीज़ों के पैटर्न्स डिस्कस करेंगे। क्योंकि मुझे जितने कमेंट्स इस वीडियो के लिए आए हैं, आई डोंट थिंक किसी वीडियो के लिए भी इतने कमेंट्स कभी आए होंगे। केमिस्ट्री के पेपर में भी आ रहे थे, 1-2 हफ्ते पहले से सबको टेंशन थी पैटर्न्स की, एंड आई केप्ट प्रॉमिसिंग अगेन एंड अगेन कि मैं अपलोड कर दूँगी। सो आई एम कीपिंग माई प्रॉमिस एंड आई एम अपलोडिंग इट फ्यू डेज़ बिफोर एग्ज़ाम। और उर्दू एग्ज़ाम से रिलेटेड मैंने जितने भी वीडियोस प्लान किए हैं उसमें से सबसे पहले मैंने यही प्लान किया ताकि ये थोड़ी पहले मैं दे दूँ और सब अपने पैटर्न्स वगैरह देख लें, इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि। तो इसके जितने मुझे मैसेजेस आए हैं, आई एम नॉट इवन एग्जैजरेटिंग, मैसेजेस, कमेंट्स, डीएम्स भरे हुए हैं मेरे इस एक वीडियो के लिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम मॉडल पेपर खोलेंगे और उसमें हम देखते जाएंगे, हर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसका पैटर्न हम डिस्कस करते जाएंगे। सो हम मॉडल पेपर खोल लेते हैं और उसके साथ ही डिस्कस करेंगे, जो जो पेपर में क्वेश्चन आता जाएगा उससे रिलेटेड पैटर्न्स हम डिस्कस करते जाएंगे। ये हमारे पास आ गया मॉडल पेपर। सबसे पहले हमारे पास है एमसीक्यूज़ वाला पोर्शन आ जाता है, और ये पहले मैं मॉडल पेपर की एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें मैंने पूरा मॉडल पेपर पैटर्न, कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और किस क्वेश्चन नंबर में कौन सा क्वेश्चन आएगा, सब कुछ एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सो वी विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट दिस। हम डायरेक्ट जाएंगे हमारे पास जो हमारी राइटिंग्स है। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चंस आ जाते हैं, वो तो आपने देख के ही लिखने हैं। फिर ये हमारे पास हिस्सा नज़म है, इसमें आपको जो है ना एक बंद दिया हुआ होगा और उसमें से आपको सवाल पूछे हुए होंगे। ये भी आसान होते हैं, वो आप डायरेक्ट इधर से जवाब दे सकते हैं, इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते, क्वेश्चन आंसर्स ही हैं, तो इसका प्रॉपर कोई पैटर्न नहीं है। उसके बाद हमारे पास नीचे आ जाते हैं गज़ल का भी सेम सीन है। यहाँ पे हमारे पास हिस्सा सोम का क्वेश्चन नंबर 3 जो है ना, यहाँ से पैटर्न वाली स्टोरी असल में स्टार्ट होगी। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे पास आता है, क्वेश्चन नंबर 3 है। इसमें हमारे पास पैराग्राफ्स गिवन हैं, 2 पैराग्राफ्स गिवन होंगे, उसमें से हमें किसी एक की तशरीह करनी है। अब तशरीह में ये होता है कि आप उसको एक्सप्लेन करते हैं। तलखीस जो होती है वो समरी होती है, उसमें 1/3 लिखना होता है, लेकिन जो तशरीह है वो अगर आपको एक पैराग्राफ दिया हुआ होगा तो वहाँ पे आपको 2 या 3 पेजेस दिए होंगे, जिसपे आई थिंक 2 पेजेस दिए होंगे, जिसपे आपने पूरे पैराग्राफ को एक्सप्लेन करना है। एक एक लाइन आपने एक्सप्लेन करनी है, अपने ओपिनियंस आपने ऐड नहीं करने, आपने बस एक लाइन जो है उसका मीनिंग एक्सप्लेन करना है। तो हम ये देख लेते हैं, ये हमारे पास 2 पैराग्राफ्स आए हुए हैं और यहाँ पे आपको ये गेस करना पड़ेगा कि ये कौन से उससे आए हुए हैं, किस सबक से आए हुए हैं। अच्छा जी, इसमें एक बहुत बड़ी कॉन्ट्रोडिक्शन आ रही है FBISC की तरफ से और सारे टीचर्स की तरफ से भी। ऑब्वियसली मुझे ये चीज़ जो है ना सियाक़ सबक वाली पता चली थी। मैं उस दिन टॉपर कॉपीज़ देख रही थी और टॉपर्स कॉपीज़ में मुझे नज़र आया कि उन्होंने जिस पैटर्न के हिसाब से पेपर किया है उसमें उन्होंने सियाक़ सबक लिखा था। 3 पेपर्स थे टॉपर्स के, तीनों में सियाक़ सबक मेंशन था। तो ये चीज़ अचानक से मुझे क्लिक हुई कि ये क्या सीन है। फिर मुझे याद आया कि पिछले साल भी हमें हमारी टीचर ने कहा था कि सियाक़ सबक लिखना है। फिर उसके बाद आई आस्क्ड माई फ्रेंड्स फ्रॉम डिफरेंट सिटीज़, डिफरेंट कॉलेजेस, डिफरेंट स्कूल्स, इवन डिफरेंट सिटीज़, सबसे मुझे कॉम्प्लिकेटेड जवाब मिल रहे थे। आधे कह रहे थे लिखना है, आधों की टीचर्स ने उन्हें कहा था कि लिखना है, आधों की टीचर्स ने कहा था कि नहीं लिखना, और हमारी टीचर ने भी कहा है कि लिखना है। सो आई वॉज एब्सेंट, आई डेंट नो, बट लिखना था। खैर ये कन्फ्यूजन है। अब आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप सियाक़ सबक लिखना चाहते हैं या नहीं लिखना चाहते। यहाँ पे ये होता है सियाक़ सबक बेसिकली होता क्या है, कॉन्टेक्स्ट होता है। अगर आप लोग चाहते हैं मैं इस पर डिटेल वीडियो बनाऊँ तो मुझे बता दें कमेंट्स में, और मैंने नोट्स इसके ऑलरेडी इंस्टा पे पोस्ट किए हैं। सियाक़ सबक के नोट्स बना के मैंने इंस्टा पे पोस्ट किए हैं, बट इफ़ यू स्टिल वांट इट ऑन यूट्यूब लेट मी नो, तो मैं एक वीडियो बना लूँगी सियाक़ सबक की अलग से एक्सप्लेन। सियाक़ सबक बेसिकली होता है कॉन्टेक्स्ट, जो आपको पैराग्राफ दिया होता है उस सियाक़ सबक में आपने बेसिकली लिखना होता है सबक का नाम, मुसन्निफ़ का नाम, फिर आपने थोड़ा सा रेफरेंस देना होता है सबक का कि ये जो पैराग्राफ दिया है इससे पहले क्या हुआ था सबक में, और फिर इसके बाद लिखना होता है थोड़ा सा कि इसके बाद क्या हुआ था। तो मतलब कॉन्टेक्स्ट होता है बिफोर एंड आफ्टर। सियाक़ मीन्स बिफोर हैंड, सबक मीन्स आफ्टर। तो पैराग्राफ जो दिया है उसका सियाक़ बिफोर एंड सबक आफ्टर लिखना होता है, दैट्स इट। तो अगर आपने अच्छी सी बुक रीडिंग की हुई है, चैप्टर रीडिंग की हुई है, तो फिर आपके लिए सियाक़ सबक लिखना आसान होता है। बट टू मेक इट इवन मोर ईजियर आई हैव रिटन ऑल सियाक़ सबक एंड पोस्टेड इट, सो यू कैन यूज़ देम। अगर आपने खुद नहीं बनाने, अगर आप खुद लिख सकते हैं तो इट इज़ वेल एंड गुड। तो इसमें बेसिकली आपके पास 2 पेजेस होंगे। पहला अगर आप लिखते हैं तो उसमें हवाला मतन आ जाता है, आप उसमें सबक का नाम और मुसन्निफ़ का नाम लिख लेते हैं, और फिर आप सियाक़ सबक लिखते हैं, फिर आप तशरीह हेडिंग देते हैं और इसकी तशरीह करते हैं। एक एक लाइन को आप एक्सप्लेन करते हैं, पैराग्राफ में मुसन्निफ़ क्या कह रहे हैं, क्या मकसद है, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या सबक देना चाह रहे हैं, वो आप एक्सप्लेन करते हैं। और अगेन सियाक़ सबक और हवाला मतन आप अपनी टीचर्स से पूछ लें, आपकी जो कॉलेज की टीचर हैं, और वो जो कहते हैं उसी हिसाब से लिख लें, क्योंकि बहुत डिफरेंट व्यूज़ हैं, हर टीचर अलग अलग बता रहे हैं। कोई कह रहे हैं लिखना है, कोई कह रहे हैं नहीं लिखना। तो आप वही करें जो आपकी मैम आपको बताती हैं और वही फॉलो करें। अब हमें तो यही बताया है कि लिखना है, और बाकी 50% टीचर्स ये भी कह रहे हैं कि नहीं लिखना क्योंकि SLO बेस्ड है। तो अब आपकी मर्ज़ी है इसमें कि आपने लिखना है कि नहीं। आगे इस तरह की 1-2 और कॉन्ट्रोडिक्शंस भी आएंगी, वो भी मैं आप लोग को बता दूँगी। फिर हमारे पास आ जाता है क्वेश्चन नंबर 4। इसमें सबसे पहले हमारे पास सबसे पहली तशरीह हमारे पास पैराग्राफ की थी, फिर दूसरी तशरीह हमारे पास
آ جاتی ہے نظم والے حصے کی. نظم والے حصے میں ہمارے پاس 2 بند دیے ہوں گے. اب یہ تو ڈسٹورٹڈ سا دیا ہوا ہے لیکن ایسا نہیں ہوتا, اس طرح کا بند ہوتا ہے, یہ پراپر بند دیا ہوا ہوتا ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ والا آئی تھنک نئی نسل کے نوحے سے دیا ہوا ہے, اور یہ ہے آئی تھنک یہ فرسٹ والا جو دیا ہوا ہے یہ ہمیں دیا ہے وہ جو باغ والی نظم تھی نا ادھر سے آیا ہے. تو یہ دونوں ہی ہماری بک سے ہیں. تو اس میں جو ہے نا اگین پیٹرن کا یہ سین ہے کہ کچھ بچے اس میں حوالہ متن لکھتے ہیں. حوالہ متن مینس سبق کا نام اور مصنف کا نام, شاعر کا نام مطلب, اور پھر اس کے بعد وہ سب سے پہلے لکھتے ہیں حل لغت, پھر لکھتے ہیں مفہوم, اینڈ دین وہ تشریح سٹارٹ کرتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ آدھے بچوں کو یہ انسٹرکشنز گیون ہیں کہ آپ نے نہ تو حوالہ متن لکھنا ہے, نہ جو ہے نا مفہوم لکھنا ہے, ڈائریکٹ آپ نے تشریح کی ہیڈنگ ڈالنی ہے اور تشریح سٹارٹ کر دینی ہے. تو آپ کو جو انسٹرکشن دی گئی ہیں آپ وہی فالو کریں گے. ان میں سے آپ کوئی بھی ایک فالو کر لیں, لیکن میں اینڈ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی بھی کہ سیف زون کیا ہے اور کون سے آپ لوگ کو کرنی چاہیے. خیر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کا ہے کہ اگر آپ نہیں لکھنا چاہتے یا آپ کی ٹیچر نے کہا ہوا ہے نہیں لکھنا, تو آپ کی وہ اپنی پرسنل چوائس آ جاتی ہے, وہ آپ کی مرضی ہے, آپ لکھنا چاہتے ہیں یا نہیں لکھنا چاہتے وہ آپ کی مرضی ہے. میں اینڈ میں اپنا پوائنٹ آف ویو بتا دوں گی آپ لوگوں کو. فی الحال ہم پیٹرن ڈسکس کر لیتے ہیں. اچھا, نظم کی تشریح میں ہمیں 3 پیجز دیے ہوئے ہوتے ہیں, اور نظم کی تشریح ہمیں ایک ہی گو میں لکھنی ہوتی ہے, الگ الگ ہر شعر کی تشریح الگ الگ نہیں کرنی ہوتی, بند وائز ہم نے تشریح کرنی ہوتی ہے. جیسے ہم سٹارٹ لیتے ہیں کہ اس بند میں شاعر کہہ رہے ہیں فار ایگزامپل, تو 3 پیجز اپنے کنٹینیوٹی میں لکھنے ہوتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ جو غزل کی تشریح ہوتی ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ پہلے شعر کی الگ تشریح کرنی ہوتی ہے, دوسرے شعر کی الگ تشریح کرنی ہوتی ہے, تیسرے شعر کی الگ تشریح کرنی ہوتی ہے. یہ چیز اگر آپ کو بھول رہی ہے نا کہ کس کی الگ کرنی ہے اور کس کی ملا کے کرنی ہے, تو اس کا ایزی طریقہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ماڈل پیپر آئے گا نا, آپ نے یہاں پہ کلیئر ایزی دیکھ لینا ہے کیا مارکس لکھے ہوئے. اگر کنسولیڈیٹڈ 1 نمبر لکھا ہوا ہے مطلب آپ نے ایک ساتھ تشریح لکھنی ہے. 6 مارکس کا مطلب ہے ایک ہی تشریح کنٹینیوٹی میں لکھنی ہے, بریک نہیں کرنی. آگے ہمارے پاس جو غزل کی تشریح کی جگہ آتی ہے نا, وہاں پہ 3+3+3 لکھا ہوا ہے, وچ مینس پر شعر 3 مارکس ہیں. تو ایک پیج پہ آپ نے ایک شعر کی تشریح لکھنی ہے, دوسرے پیج پہ دوسرے شعر کی, تیسرے پیج پہ تیسرے شعر کی. ہر ایک شعر کی الگ الگ تشریح کرنی ہے, اور ہر ایک شعر کے الگ الگ 3 مارکس ہیں. اگر آپ ایک شعر کی تشریح 2 پیجز پہ کرتے ہیں اور باقی 2 کی آپ کرتے ہیں ہاف پیج پہ, تو آپ کو پھر پہلے والے شعر کے 3 مارکس پورے مل جائیں گے, لیکن باقی 2 کے آدھے آدھے کٹیں گے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک کو ایکسٹینڈ کر کے بیان کریں, باقی 2 کو شارٹ کر کے, کیونکہ ان میں الگ الگ مارکس ہیں. ہاں اس میں آپ یہ تھوڑا سا کر سکتے ہیں, اس میں اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا کیونکہ یہ کنسولیڈیٹڈ مارکس ہیں. اس کے مارکس الگ الگ گیون ہیں, جب الگ الگ مینشن کیا ہوا ہے تو آپ نے الگ الگ تشریح کرنی ہے. سیم ایز دا کیس ود غزل کی تشریح, اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ حل لغت لکھیں, مفہوم لکھیں, تشریح لکھیں. کچھ بچے صرف مفہوم اور تشریح لکھتے ہیں, کچھ حل لغت مفہوم تشریح لکھتے ہیں, کچھ حوالہ متن بھی لکھتے ہیں, کچھ حوالہ متن نہیں لکھتے. بہت زیادہ کمپلیکیشنز کریٹ ہو گئی ہیں. یہ ساری کمپلیکیشن تب کریٹ ہوئی جب ایس ایل او بیسڈ شروع ہوا ہے. ایس ایل او بیسڈ کے ٹائم یہ ہوا تھا کہ پہلے ایک نظم اور ایک غزل ہماری بک کی ہوتی تھی, ایک نظم اور ایک غزل کسی رینڈم بک کی ہوتی تھی. اب فیڈرل بورڈ والوں نے دوبارہ وہی سسٹم کر دیا, ہماری بک سے آتی ہیں دونوں نظمیں, دونوں غزلیں ہماری بک سے آتی ہیں, دونوں آپشنس کی سائڈ پہ ہماری ہی بک سے آئے گا. تو اس لیے کچھ ٹیچرس کہتے ہیں کہ ابھی کیونکہ ہماری ہی بک سے آئے گا تو آپ کو حوالہ متن, مفہوم وغیرہ لکھنا چاہیے کیونکہ آپ کی اپنی بک سے آیا ہے. جب ایس ایل او بیس سسٹم شروع ہوا تھا تب انہوں نے حوالہ متن, مفہوم ساری چیزیں ختم کر دی تھیں. پھر اس کے بعد آدھے ٹیچرس پھر یہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے ایک بار ختم کر دیے تو اب بے شک بک سے بھی دے رہے ہیں تو اس کی نیڈ نہیں ہے. تو یہ کنفیوژن ہے, یہ کنفیوژن تب تک رہے گی جب تک فیڈرل بورڈ والی بات یہ والی کلیئر نہیں کر دیتے. ہم اس میں ٹاپر کاپیز بھی دیکھ لیں گے تاکہ آپ لوگ کو پیٹرن تھوڑا اور کلیئر پتہ چل جائے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے غزلیہ شعر, یہ اس کی تشریح میں نے آپ لوگ کو بتا دیا. پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے کوشچن نمبر 6. اس میں ہمارے پاس 2 آپشن گیون ہوں گے, یا تو آپ نے خط تحریر کرنا ہے یا پھر تہنیت نامہ تحریر کرنا ہے. اب مزے کی بات یہ ہے, تہنیت نامہ اور خط کا ایگزیکٹ سیم پیٹرن ہے. مسئلہ یہ ہے, ڈفرینس یہ ہے دونوں میں کہ خط ایک فارمل لیٹر ہے جس میں فار ایگزامپل آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے نا صاف پانی کی فراہمی کے لیے خط لکھنا ہے, تو وہ ایک فارمل لیٹر ہے, آپ ایک چیز کی ریکویسٹ کریں, دیٹس اٹ. جو تہنیت نامہ ہے وہ سیم ایگزیکٹ وہی پیٹرن ہوتا ہے, بس اس میں آپ کسی کو مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی دوست کو امتحان میں فرسٹ آنے کے لیے تہنیت نامہ لکھیں, تو وہ ہوتا خط ہی ہے, پیٹرن خط والا ہی ہوتا ہے, بس اس میں آپ نے اپنی دوست کو مبارکباد دینی ہوتی ہے. جو باڈی ہوتی ہے اس میں آپ نے مبارکباد دینی ہے. جو پہلا والا ہے اس میں آپ نے مبارکباد نہیں دینی, کسی چیز کی ریکویسٹ کرنی ہے. وہ پیٹرن میں آپ لوگ کو ایک بار دکھا دیتی ہوں. اچھا جی, تو یہ ہمارے پاس پیٹرن ہے, میں آپ لوگ کو دکھا دیتی ہوں. سب سے پہلے آپ کے پاس یہ آ جاتا ہے, رائٹ سائڈ سے آپ سٹارٹ لیں گے. یہاں پہ آپ سب سے پہلے اپنا لکھیں گے کہ کمرہ امتحان الف ب جیم, پھر اس کے بعد آپ نے تاریخ لکھنی ہے. پھر اس کے بعد بیچ میں آپ نے یہاں پہ جو ہے نا لکھ دینا ہے محترم جناب, جو بھی ان کی پوسٹ ہے وہ لکھنا ہے. پھر آپ نے سلام لکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی باڈی سٹارٹ کرنی ہے, اور اینڈ میں آپ نے جا کے اہل محلہ, اگر کوئی محلے کی کمپلین ٹائپ ہے تو آپ اہل محلہ لکھ کے یہی والے الفابیٹس لکھیں گے, اپنے نام کے انیشلز نہیں لکھیں گے, اور سٹی کی جگہ الف ب جیم لکھیں گے.
نام کے انیشل، سٹی کا نام، کوئی ایسا نام یوز نہیں کرنا جس سے کچھ مسئلہ کریٹ ہو، کیونکہ اس چیز پہ فیڈرل بورڈ بہت اسٹرکٹنس دکھاتی ہے کہ آپ اس طرح کا کوئی نام، کوئی سٹی کا نام، کوئی انیشلز نہیں لکھیں گے، تاکہ وہ ایز اے ہنٹ کاؤنٹ ہوتا ہے، وہ ایز اے چیٹنگ کاؤنٹ ہوتا ہے، تو آپ نے وہ نہیں کرنا ہے۔ اس طرح میں آپ کو ایک اور پیٹرن بھی دکھا دیتی ہوں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اگین کمرہ امتحان وغیرہ سے اسٹارٹ لیا ہے انہوں نے، اور ساری باڈی وغیرہ لکھ کے نیچے آپ کے مخلص بھی آپ لکھ سکتے ہیں، جیسے ہم انگلش میں لکھتے ہیں نا یور سنسیئرلی، اس طرح آپ یہاں پہ آپ کے مخلص لکھ کے یہ سیم الفابیٹس نیچے آپ لکھیں گے۔ یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے ہمارا فارمل لیٹر ہے، یہ سارا ہمارے پاس فارمل لیٹر کا پیٹرن ہے، یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اب ہم جو ہے نا جاتے ہیں اور دعوت نامہ دیکھ لیتے ہیں۔ میں آپ لوگ کو اپنی رائٹنگ میں بھی دکھا دیتی ہوں، یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا مہنگائی کے حوالے سے آپ کے پیپر میں جو بھی ٹاپک آئے گا وہ آپ مینشن کر لیں گے، صرف جو ہے نا اس کے لیے ہے، تھوڑی پریزنٹیشن کے لیے۔ پھر اس کے بعد ہمارے پاس اسٹارٹ ہوتا ہے اگین کمرہ امتحان، الف ب جیم، ڈیٹ لکھی ہے، پھر آپ نے محترم وٹ ایور جو بھی پوسٹ ہے ان کی وہ آپ نے لکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے سلام کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے تحریر اسٹارٹ کرنی ہے۔ تحریر آپ نے 2 پیراگرافس میں کرنی ہے، یہاں پہ جیسے فار ایگزامپل ایک پیراگراف ختم ہوتا ہے تو دوسرا پیراگراف آپ نے شروع سے شروع کرنا ہے، اس کے نیچے سے نہیں شروع کرنا، لائن سے شروع کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کے پاس آ جاتا ہے والسلام، یا آپ کے مخلص، یا جو بھی آپ لکھنا چاہیں وہ لکھ کے آپ نے یہاں پہ اچھا الف ب جیم نہیں لکھنا، یہاں پہ آپ نے وہی الفابیٹس لکھنے ہیں، حمزہ چھوٹی ہے اور بڑی ہے والی، کیونکہ الف ب جیم از یوزڈ فار دا سٹی، تو یہ آئی ڈونٹ نو، آئی ہیو میڈ اے مسٹیک، بٹ یہاں پہ سٹی کے لیے آپ نے الف ب جیم یوز کرنا ہے، نام کے لیے آپ نے وہی حمزہ چھوٹی ہے اور یہ یوز کرنا ہے۔ اچھا جی، یہ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے تو باقی پیٹرنز میں نیکسٹ ویڈیو میں پوسٹ کروں گی، اور میں آج ہی پوسٹ کر دوں گی کیونکہ میں نے پوچھا تھا تو سب کہہ رہے ہیں آج ہی پوسٹ کرنی ہے۔ سو یس، دس واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. I hope you all liked it. I am posting the next part now. Go and watch it.